बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीम बिलाखिर सरदार लतीफ़ खोसा साहब पीटीआई में बाकायदा शामिल हो गए हैं। इस वक्त एक जबर का माहौल है। सलमान अकरम राजा साहब भी कह चुके हैं कि मैं लाजमी इंतखाबात लड़ूंगा, क्योंकि ये जबर का माहौल है और जो लोग हैसियत रखते हैं, जो इस जबर से टक्कर ले सकते हैं, जिनकी माशरे में कम अज़ कम इतनी वैल्यू ज़रूर है या इतनी अहमियत ज़रूर है कि उनके साथ उस तरह मिसट्रीट नहीं किया जा सकता जिस तरह हम जैसे आम लोगों के साथ किया जा रहा है। जुल्म और जबर की इंतहा कर दी गई है जिस तरह से, अभी भी ऐसे कुछ लोग हैं जो स्टैंड ले सकते हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि ऐसे लोग जो स्टैंड ले सकते हैं वो खड़े हो रहे हैं जुल्म और जबर के खिलाफ। ये नाजरीन योब के मनाजिर हैं। कहते हैं कि बलोचिस्तान में सरदार जहां खड़े हो जाएं वहां लोग खड़े हो जाते हैं। और ये आप देखें, ये वर्कर कन्वेंशन के लिए एक रैली है, ये आप जरा चेक कर सकते हैं, ये योब के मकाम पे है। तहरीके इंसाफ पूरे मुल्क को इकट्ठा करने वाली एक जमात बन चुकी है, लेकिन कुछ दिमागी अपाहज लोग इस गोल्डन अपॉर्चुनिटी को जाया करना चाह रहे हैं, सिर्फ अपने इक्तदार को जिंदा रखने के लिए। बलोचिस्तान में एक एक कॉन्स्टिट्यूंसी इतने दूर दूर फैलाई हुई है कि लोगों को मीलों दूर वोट डालने जाना पड़ता है। कईयों को तो 50 से 100 मील दूर वोट डालने जाना पड़ता है। वहां पे वर्कर्स कन्वेंशन में लोगों का इकट्ठा होना, ऐसी जगह पे जहां पे 500 तक वोट लेकर भी कुछ जगहों पे लोग जीत जाते हैं और एमएनए बन के आ जाते हैं। वहां पे रैलियां और वर्कर्स कन्वेंशन हो रहे हैं और वहां पे लोगों की एक अच्छी खासी तादाद आ रही है। बलोचिस्तान के अंदर कोयटा के अलावा, क्योंकि सारी जमातें बस जाके कोयटा में एक्टिविटी करके आ जाती हैं, जी हमारा बलोचिस्तान का चक्कर लग गया। बलोचिस्तान के दूर दराज इलाकों में जाके इस तरह की पेनिट्रेशन कभी किसी जमात की नहीं हुई। तारीख इसकी गवाह है कि हमेशा लोकल लोगों ने कब्जा रखा है। पीटीआई वो मरहम बन सकती है जो बलोचिस्तान को जख्म दिए गए हैं 76 साल से। तो वो कौन से दिमाग हैं, वो कौन से अजहान हैं जो ये नहीं चाहते, वो चाहते हैं पाकिस्तान उसी तरह मारा मारी और तबाही के रास्ते पर चलता रहे। कौन ये इंतशार चाहता है, ये आप लोग खुद सोच सकते हैं, उन लोगों के नाम भी जानते हैं। इक़्तिदार का लालच और उनकी जिद पाकिस्तान को तबाह करती चली जा रही है पिछले 76 सालों से। 52 साल पहले 16 दिसंबर को आधा मुल्क गंवाने के बाद भी जब कुछ नहीं सीखा, तो अब फिर वही गलतियां दोहरा रहे हैं। ऐसी गोल्डन अपॉर्चुनिटी तो 71 में भी नहीं थी। तब भी मगरबी पाकिस्तान में भुट्टो जीत गया था और मशरकी पाकिस्तान में मुजीब। इस बार तो पोजीशन यह है कि खैबर से कराची तक एक शख्स की अक्सरियत आ सकती है। आप बताएं कि ऐसी गोल्डन अपॉर्चुनिटी कौन मिस करना चाहता है? आपको 2/3 अक्सरियत वाला वज़ीर आज़म मिल जाए तो आप मुल्क में तमाम रिफॉर्म्स कर सकते हैं। और पहले 6 महीने साल तो इमरान खान को 100 खून कौम माफ कर देगी, हर किस्म की सख्ती बर्दाश्त कर लेगी। महंगाई हो, जो मर्जी हो, कौम कहेगी करो रिफॉर्म, करो इस सिस्टम को ठीक। ये मौका कौन से दिमाग हैं जो जाया करना चाहते हैं? पाकिस्तान को ठीक करने का इससे बेहतरीन मौका कोई है ही नहीं। ये चेक करें जरा, ये अवाम की तादाद नजर आ रही है। जबर के माहौल में दूर दराज इलाकों में भी अगर लोग डरने के लिए और छुपने के लिए तैयार नहीं है, इन लोगों को लगता है कि अगर शहरी इलाकों में हमने 2-4 बड़े शहरों में लोगों को डरा लिया है तो हम कामयाब हो जाएंगे, ये आपकी भूल है। ये शहरी इलाकों के नौजवान इलेक्शन वाले दिन आपको छठी का दूध याद दिला देंगे। इसलिए होश के नाखून अगर लिए जाए तो फिर तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने चाहिए, लेकिन ऐसा होता नजर नहीं आ रहा। जहां तहरीक इंसाफ का एक कन्वेंशन है, वहां इस शरारती शार्क को फाइबर ऑप्टिक की तरफ तेजी से स्विम करते हुए देखा गया है। अब देखते हैं कि आज रात को जो तहरीक इंसाफ का वर्चुअल जलसा हो रहा है, यानी ऑनलाइन जलसा हो रहा है, उसके दौरान क्या पाकिस्तान में इंटरनेट स्पीड स्लो कर दी जाती है? क्या मुख्तलिफ सोशल मीडिया साइट्स को स्लो कर दिया जाता है पाकिस्तान में? यह आज रात को हमें पता चलेगा। लेकिन जो वर्कर्स कन्वेंशन हो रहे हैं, बलूचिस्तान तक में भी पानी छोड़ दिया गया। जहां वर्कर कन्वेंशन हो जाए फौरन बेढंगी सी एफआईआर दर्ज कर दी जाती है, और ये हर जगह हो रहा है। काजी साहब से कोई पूछे कि अगर आपने खाली इलेक्शन करवाना है कि ग्वाल मंडेला के नाम की एक मोहर लग जाएगी कि इलेक्शन हुए थे तो वो आया था, तो फिर तो ठीक है। लेकिन अगर इस मुल्क में वाकई इलेक्शन करवाने हैं, जो हकीकी इलेक्शन हो, तो वो तो फ्री एंड फेयर होने चाहिए। वो ये एसीडीसी कैसे करवा सकते हैं? ये तो काम कर रही है सारे इंतजामिया के लिए, और इंतजामिया सारी इस टाइम एक जमात को फैसिलिटेट कर रही है और एक जमात पर जुल्म कर रही है।
زرداری صاحب گورنر ہاؤس میں میٹنگز کر رہے ہیں اور تحریک انصاف کو اپنے ورکرز کنونشن کی بھی اجازت نہیں ہے. ایسے کیسے الیکشن کروانا ہے؟ پھر 25 سے 30 ارب روپیہ خرچ کرنے کے بجائے وہ بچائیں، وہ پیسہ لگائیں، غریبوں کو دیں. ایک شکر خانہ میں اسپتال بن جائے گا، کینسر کا اسپتال بنا دیں اور دستخط کر کے ملک حوالے کر دیں شریفوں زرداریوں کے. لیکن اگر الیکشن کرانے ہیں تو الیکشن تو کسی طور طریقے کے ہونے چاہیے، کوئی عوام کا ووٹ کا اس میں ویلیو ہونی چاہیے. تحریک انصاف نے جبری پریس کانفرنس کر کے چھوڑ کے جانے والوں کی واپسی کے لیے ایک کرائٹیریا سیٹ کر دیا ہے. حماد اظہر جو ایکٹنگ پریزیڈنٹ ہیں پی ٹی آئی پنجاب کے، ان کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے تحریک انصاف کے ٹکٹ کے امیدوار صرف اپنے ہی نہیں بلکہ اپنے کورنگ امیدوار کے بھی کاغذات نامزدگی متعلقہ وقت کے اندر جمع کرائیں. پارٹی ٹکٹس کے حوالے سے جانچ پڑتال جاری ہے، لیکن حتمی فہرست 2 ہفتے بعد شائع ہوگی. جن افراد سے جبرن پریس کانفرنس کرائی گئی ان کی بڑی تعداد واپسی کی خواہش مند ہے. بڑی تعداد ایسے افراد کو پارٹی میں واپسی کا اعلان کرنا ہوگا، جس کے بعد کیس ٹو کیس بنیاد پر فیصلہ عمران خان خود کریں گے. مطلب جنہوں نے جبری پریس کانفرنس کر کے پارٹی چھوڑی، اگر وہ اپنی مرضی سے واپس آنا چاہتے ہیں تو انہیں پہلے پریس کانفرنس کر کے اس میں اعلان کرنا پڑے گا کہ ہم پارٹی میں واپس آ رہے ہیں. جب یہ وہ اعلان کریں گے پھر ان کا کیس عمران خان کے سامنے رکھا جائے گا، جی کہ اس بندے نے پریس کانفرنس یہ کی تھی، اس میں اس نے الزام لگایا تھا پارٹی پہ، یا اس نے الزام نہیں لگایا تھا، اس کے ساتھ یہ ظلم ہوا تھا، اس نے جان بوجھ کے یہ کیا تھا. سارا کیس عمران خان کے سامنے جائے گا اور جیل کی سلاخوں کے پیچھے بیٹھے عمران خان ٹکٹ کا پھر فیصلہ کریں گے. تو یہ ہے تحریک انصاف میں واپسی کا فارمولا. پھر اس میں فواد چودھری ہوں، اسد عمر ہوں، جو بھی ہوں، اگر وہ واپس آنا چاہتے ہیں تو یہ واحد طریقہ ہے، پریس کانفرنس کریں اور کہیں جی کہ ہم تحریک انصاف کو دوبارہ جوائن کر رہے ہیں. اس کا یہ مطلب بالکل نہیں ہے کہ اسد عمر یا فواد چودھری آنا چاہتے ہیں واپس، اس بارے میں کوئی معلومات نہیں دے رہا آپ کو. لیکن جب یہ کہا جاتا ہے کہ بہت زیادہ لوگ آنا چاہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ گراؤنڈ ریالٹی کا سب کو پتا ہے، کتنے ایم این ایز کے امیدوار ہوں گے، کتنے ایم پی اے کے امیدوار ہوں گے، گراؤنڈ پہ تو وہ دیکھ رہے ہیں. اب آپ نے پارٹی چھوڑ دی تو کیا آپ نے لوگوں سے ملنا بھی چھوڑ دیا؟ الیکشن ایئر میں تو آپ کو پتا ہے کہ پھر جو دیہاتوں میں ہوتے ہیں وہ تو گھر گھر جاتے ہیں، شادیوں پہ جاتے ہیں، جنازوں پہ جاتے ہیں، ورڈ آف ماؤتھ ان تک پہنچتا رہتا ہے، اسٹریٹ میں کیا چل رہا ہے ان تک پہنچتا رہتا ہے. تو حالات تو انہیں نظر آ رہے ہیں، انہیں مجبور کیا گیا، اور جنہوں نے انہیں مجبور کیا یہ کرنے پہ ان کو بھی تو فیڈ بیک دیتے ہوں گے نا کہ بھائی گراؤنڈ کی صورتحال تو یہ ہے، لوگ تو ہماری شکل نہ دیکھیں اگر ہم تحریک انصاف میں نہیں ہوں گے. تو یہ فیڈ بیک جہاں لوگوں تک بھی پہنچ رہا ہے، امیدواروں تک بھی پہنچ رہا ہے، وہاں اوپر جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں جن کو نیچے بیٹھے ہوئے ہم غلام اور کیڑے مکوڑے نظر آتے ہیں ان تک بھی پہنچ رہا ہے. تو پھر میرا دوبارہ وہی سوال ہے کہ جب خیبر سے کراچی تک لوگ ایک شخص کو لیڈر مان چکے ہیں، اس کی قیادت میں ہر قسم کے ریفارمز اور تکلیفیں برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں، تو وہ کون ہے جو یہ روکنا چاہتا ہے؟ وہ کون ہے جو عوام کو ایک نہیں ہونے دے رہا؟ وہ کون سی قوت ہے جس کو ڈر لگتا ہے کہ عوام ایک ہوگی تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، کہیں پاکستان ترقی نہ کر جائے، کہیں پاکستان خوشحال نہ ہو جائے، کہیں سیکیورٹی سٹیٹ سے کہیں پاکستان کوئی خوشحال معیشت ہی نہ بن جائے. یہ کس کو خدشہ ہے؟ یہ کس کو خطرہ ہے؟ اس سے کس کو تکلیف ہے؟ اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے. دس از پاکستان سنگل بیسٹ چانس آف ایور بیکمنگ اے ڈیولپڈ کنٹری، جس میں حقیقی معنوں میں رول آف لا ہو، حقیقی جمہوریت ہو، عوام کی فلاح کی ریاست ہو، لوگوں کو سہولیات ملیں، پاکستان بھی کسی کھاتے میں آئے. ابھی ایران ویزے کھولتا ہے سارے ممالک کے، 32 ممالک کے، سعودی عرب بدترین دشمن اس کے بھی کھول دیے، اب ان کی دوستی بھی ہوگی، پاکستان کے لیے نہیں کھولا. یہ تو ہے سچویشن جہاں ہم آج کھڑے ہیں 76 سال کی انہی اناؤں، ضدوں اور اقتدار سے چپکے رہنے کی لالچ کی وجہ سے. اور لالچ کیا ہے؟ اقتدار ہوگا تو مال بنائیں گے، تو بیسیکلی مال مسئلہ ہے. تو اقتدار بھی تو اسی لیے چاہیے نا کہ مال بنانا ہے. اس مال کی جنگ میں پاکستانی قوم کا استحصال ہو رہا ہے، لیکن جدوجہد چل رہی ہے. دیکھتے ہیں بدی کی قوتیں کب تک کھڑی رہ سکتی ہیں حق کے سامنے.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون۔ اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو تمہیں کوئی شکست نہیں دے سکتا، اور اگر اللہ تمہاری مدد کرنے سے انکار کر دے کون تمہاری مدد کر سکتا ہے؟ سو ایمان والوں کو اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔